नाजरीन आदाब। आज की ये ऑनलाइन शेरी नशिस्त सर सैयद फाउंडेशन लंदन के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद की जा रही है। महफिल की निज़ामत जनाब मोहम्मद सईद खां साहब फरमाएंगे। सईद साहब माहिर माशियात हैं, लेकिन उर्दू शेर व अदब में गहरी दिलचस्पी रखते हैं। आजकल जद्दा यूनिवर्सिटी में इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं और जद्दे से ही वो निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम देंगे। मैं सईद साहब से गुजारिश करता हूं कि महफिल की बागडोर संभालें। जद्दे से सईद साहब। शुक्रिया हिलाल फरीद साहब। इससे पहले कि इस शेरी नशिस्त का बाकायदा आगाज़ किया जाए, मैं दरख्वास्त करूंगा जनाब हसन कमाल साहब से कि वो इस नशिस्त की सदारत के फ़राइज़ अंजाम दें। हसन कमाल साहब। शुक्रिया। हिलाल फरीद साहब ने जैसे कि निज़ामत की जिम्मेदारी मुझे दे दी है, तो मैं इस नशिस्त का आगाज़ मेज़बान से ही करना चाहूँगा। डॉक्टर हिलाल फरीद जो पेशे से कामयाब ऑर्थोपेडिक सर्जन हैं, लेकिन उतने ही फ़ाल ये अदबी और सकाफ़ती सरगर्मियों में भी हैं, और सर सैयद फाउंडेशन उसकी एक मिसाल है जिसके ये डायरेक्टर हैं और जिसके ज़ेर एहतमाम इस नशिस्त का एहतमाम किया गया है। डॉक्टर हिलाल फरीद की गहरी नज़र है असरी माशी, समाजी, सियासी सूरत हाल के ऊपर। तो मैं और गज़ल में इनका अपना एक अंदाज़ है, ये किसी दूसरे लहजे से कभी मुतासिर नहीं हुई, ये ख़ास बात है इनकी। तो डॉक्टर हिलाल फरीद से दरख्वास्त है कि अपने कलाम से नवाजें। बहुत ही आपने लिबरल वो किया है तारुफ मेरा। मैं जनाब सदर की इजाज़त से एक छोटी बहर की गज़ल सुनाना चाहता हूँ। इजाज़त? एक फ़िक्रा हम लोग इस्तेमाल करते हैं और क्या, उसको मैंने मुख्तलिफ मानी में इस्तेमाल किया है, मुलाहिज़ा करें। मतला है गज़ल का। था अजब रास्ता और क्या, था अजब रास्ता और क्या, हो गया तजर्बा और क्या। था अजब रास्ता और क्या, हो गया तजर्बा और क्या, कहते भला और क्या, कहते भला और क्या, कह दिया शुक्रिया और क्या। बहुत अच्छा है, बहुत जबरदस्त। दोबारा इरशाद। उनसे कहते भला और क्या, कह दिया शुक्रिया और क्या, और वक्त का फेर था और क्या, फेर था और क्या, देर तक दिल दुखा और क्या। वाह वाह वाह। फेर था और क्या, देर तक दिल दुखा और क्या। वाह। किससे करते गिला और क्यों, वाह, किससे करते गिला और क्यों, कुछ ना हमने कहा और क्या, कुछ ना हमने कहा और क्या, और हम सुखन कोई था ही नहीं, हम सुखन कोई था ही नहीं, हम सुखन कोई था ही नहीं, खुद कहा खुद सुना, और क्या। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। हम सुखन कोई था ही नहीं, खुद कहा खुद सुना और क्या। और पूछिए शाम गम क्या किया, पूछिए शाम गम क्या किया, या खुदा और क्या। बहुत अच्छे, और क्या। और पस्तकद लोग थे हर तरफ, पस्तकद लोग थे हर तरफ, कर लिया दिल बड़ा और क्या, पस्तकद लोग थे हर तरफ, कर लिया दिल बड़ा और क्या। उम्र भर देखते देखते, उम्र भर देखते देखते आ गया देखना और क्या, भर देखते देखते आ गया देखना और क्या। इश्क से बच रहे थे बहुत, इश्क से बच रहे थे बहुत, इश्क फिर हो गया और क्या। बच रहे थे बहुत, इश्क फिर हो गया और क्या। मुमकिन ही नहीं है।
آپ کیوں ہیں ہلال، مزمحل آپ کیوں ہیں ہلال، آپ کیوں ہیں آواز سو ہوا اور کیا. بہت بہت شکریہ. مزمحل آپ کیوں ہیں ہلال. بہت برجستہ غزل. جتنے بھی اس فریز کے جتنے بھی ممکنہ ہو سکتے تھے ایکسپریشن کوئی چھوڑے نہیں آپ نے. ہلال صاحب ایک اور سنائیے صاحب، ایک اور. ایک غزل ہے ذرا یہ لمبی بہر کی ہے، میں سنانا چاہتا ہوں. ارشاد. انہیں ساتھ ساتھ کریں گے طے وہ جو فاصلے ابھی آئیں گے. انہیں ساتھ ساتھ کریں گے طے فاصلے ابھی آئیں گے. کئی راستوں سے گزر چکے کئی راستے ابھی آئیں گے. ساتھ ساتھ کریں گے طے وہ جو فاصلے ابھی آئیں گے. کئی راستوں سے گزر چکے کئی راستے نئی روشنی ابھی آئے گی، نئے زاویے ابھی آئیں گے. نئی روشنی آئے گی، نئے زاویے ابھی آئیں گے. انہی منصفوں کی زبان پر نئے فیصلے ابھی آئیں گے. واہ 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 واہ. نئی روشنی ابھی آئے گی، نئے زاویے ابھی آئیں گے. انہی منصفوں کی زبان پر نئے فیصلے ابھی آئیں گے. اور جو رواں ملی رہے گزر تو پتا چلا اسے دیکھ کر. جو رواں ملی رہے گزر تو پتا چلا اسے دیکھ کر. کئی قافلے ابھی جائیں گے، کئی قافلے ابھی آئیں. واہ رواں دواں ملی رہے گزر تو پتا چلا اسے دیکھ کر. کئی قافلے ابھی جائیں گے، کئی قافلے ابھی آئیں گے. اور ذرا دل کو تھام کے بیٹھیے، ذرا آپ صبر تو کیجئے. ذرا دل کو تھام کے بیٹھیے، ذرا آپ صبر تو کیجئے. ابھی داستاں کی ہے ابتدا بڑے واقعے ابھی داستاں کی ہے ابتدا بڑے واقعے ابھی آئیں گے. مصیبتوں کا ہے وقت تو ذرا اعتماد سے کام لو. مصیبتوں کا ہے وقت تو ذرا اعتماد سے کام لو. تمہارے دل کی تلاش میں کئی واہمے ابھی آئیں گے. جو مصیبتوں کا ہے وقت تو ذرا اعتماد سے کام لو کہ تمہارے دل کی تلاش میں کئی واہمے ابھی آئیں گے. ہے یہ شام غزل میاں جو یہاں ہنر وہ ہنر کہاں. ہے یہ شام غزل میاں جو یہاں ہنر وہ ہنر کہاں. جن کے سر کو دھنو گے تم وہ بھی قافیے ابھی آئیں گے. اب کیا محاورے کا استعمال ہے سر؟ جو یہاں ہنر وہ ہنر کہاں. جنہیں سن کے سر کو دھنو گے تم وہ بھی قافیے ابھی آئیں گے. اور میرا یار بھی ہے کمال کا سنی بات میری تو یوں کہا. میرا یار بھی ہے کمال کا سنی بات میری تو یوں کہا. یہ تو عشق کا ہے معاملہ بڑے مسئلے ابھی آئیں گے. میرا یار بھی ہے کمال کا سنی بات میری تو یوں کہا. یہ تو عشق کا ہے معاملہ بڑے مسئلے ابھی آئیں گے. یہ تو عشق کا ہے معاملہ بڑے مسئلے ابھی آئیں گے. اور میری جستجو ہے عظیم تر نہ کسی کا خوف نہ کوئی ڈر. میری جستجو ہے عظیم تر نہ کسی کا خوف نہ کوئی ڈر. میں کروں گا خود ہی انہیں بھی سر وہ جو مرحلے ابھی آئیں گے. میری جستجو ہے عظیم تر نہ کسی کا خوف نہ کوئی ڈر. میں کروں گا خود ہی انہیں بھی سر وہ جو مرحلے ابھی آئیں گے. اور دل کے دکھاؤ گے کہ انہیں نہ کچھ بھی بتاؤ گے. سبھی داد دل کے دکھاؤ گے کہ انہیں نہ کچھ بھی بتاؤ گے. ذرا تم ہلال یہ سوچ لو کہ وہ سامنے ابھی آئیں گے. نہ کچھ بھی بتاؤ گے. ذرا تم ہلال یہ سوچ لو کہ وہ سامنے ابھی آئیں گے. ساتھ ابھی آئیں گے. ہلال فرید صاحب کی خوبصورت غزلوں کے بعد نشست کو آگے بڑھاتے ہوئے میں دعوت کلام دے رہا ہوں جناب مصطفیٰ شہاب صاحب کو. مصطفیٰ شہاب صاحب برطانیہ کی ادبی محفلوں کی جان. برطانیہ میں جو اردو کے شعراء ہیں اگر میں یہ کہوں کہ ان میں سب سے مقبول
کچھ ناموں میں سے ایک تو شاید مبالغہ نہیں ہوگا. بنیادی طور پہ نظم کے شاعر ان کو سمجھا جاتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی نظمیں بھی اتنی ہی اعلیٰ، ان کی غزلیں بھی اتنی ہی اعلیٰ پائے کی ہیں. اور مصطفیٰ شہاب صاحب کی سوسائٹی آف فرینڈس انٹرنیشنل جو کہ انہیں ادبی سرگرمیوں میں سرگرم عمل رہتی ہے، اس کے روح رواں بھی مصطفیٰ شہاب صاحب ہی ہیں. تو مصطفیٰ شہاب صاحب آپ سے درخواست ہے کہ کلام سے نوازیں. بہت بہت شکریہ. میں جناب صدر کی اجازت سے ایک دو نظمیں سنانا چاہتا ہوں. ارشاد ارشاد، بتاؤ. جی، پہلی نظم کا عنوان ہے زوال. واہ. زوال کا، اس میں ایک آدمی کھڑکی سے نیچے گر رہا ہے، مگر یہ زوال جو ہے وہ اقتدار کا بھی ہو سکتا ہے، دولت کا بھی ہو سکتا ہے، عزت کا بھی ہو سکتا ہے، شہرت کا بھی ہو سکتا ہے. اور دوسری چیز جو ایک پل جو ہے، یہ خیال میں رکھیں کہ ایک پل جو ہے وہ ایک پل بھی نہیں ہے، ایک مہینہ بھی ہو سکتا ہے، ایک سال بھی ہو سکتے ہیں، 10 سال بھی ہو سکتے ہیں. کیا کہنا ہے؟ تو یہ پل جو ہے ایک لمحہ کا لیا ہے میں نے، مگر وہ لمحہ بہت طویل بھی ہو سکتا ہے. ارشاد. ناگہاں میں بلندی سے نیچے گرا. جی، ناگہاں میں بلندی سے نیچے گرا، پھیلتی جا رہی تھی زمین، دور ہوتا گیا آسماں. عجب بے کسی کا سما، نہ دستے مہرباں نہ راہ اما. ہوا کو پکڑنے کی جد و جہد کاوشیں ہو گئیں بے اثر رائگاں. واہ. منجمد ہو گیا سارا احساس سود و زیاں. واہ. ایک سانس سے دوسری سانس تک، خوف و امید کے درمیان میں نے دیکھا اسے. واہ. ایک خوف و امید کے درمیان میں نے دیکھا اسے. واہ. یہ پہلا بند تھا صاحب. دوسرا بند شروع ہو رہا ہے، میں نے دیکھا اسے پردے چشم پر خواب سی دھند میں. واہ. وہ کھڑی تھی وہیں، خواب کی دھند میں نے دیکھا اسے پردے چشم پر خواب سی دھند میں. وہ کھڑی تھی وہیں، میں نے چھوڑا جہاں تھا اسے. جھومتے سرسراتے صنوبر کے سائے تلے، اوڑھنی اس کے کاندھوں سے ڈھلکی ہوئی، ایک بالوں کی لٹ اس کے رخسار سے چھیڑ کرتی ہوئی. اس کے چہرے کے انوار سے چاندنی سی بکھرتی ہوئی، وہ منتظر تھی میری. واہ واہ. کیا پیکر تراشی ہے مصطفیٰ بھائی. بہت خوبصورت. تیسرا پنچر ہوتا ہے صاحب. یوں گزرتے ہوئے مجھ کو دیکھا تو اس نے کہا، جا رہا ہے یہ پل ہم اسے روک لیں. واہ واہ. اور مہو سال کے روپ میں ڈھال لیں. واہ. اس کے ہونے سے ہے آسماں بھی زمین بھی. واہ. اس کے ہونے میں ہے، اس کے ہونے میں ہے، یہ آسماں بھی زمین بھی، اس کے ہونے میں ہے ہر گماں بھی یقین بھی. واہ. اس میں مضمر ہے سب جو کہ ہے بھی نہیں بھی. واہ. اس میں موجود اب تم بھی ہو اور میں بھی. کیا بات ہے. بہت اچھی نظم ہے. تب ایک سانس سے دوسری سانس کے درمیان میں نے دیکھا اسے، میں نے چاہا اسے، میں نے پایا اسے. کیا بات ہے. بہت خوب. کیا بھائی. ایک دوسری نظم کا عنوان ہے منظم انتشار. یہ انگریزی میں ڈس آرگنائز کیوس نام دیتا ہوں. اس میں ہاؤ وی آرگنائز اوور لائف. شعر نہ صحیح لیکن صنعت تضاد تو ہے ہی. جی، شعر یہ نہ صحیح لیکن عنوان بھی صنعت تضاد تو ہے ہی. جی ہاں. کہا جاتا ہے جنگل کی بہت آزاد دنیا ہے. واہ. وہاں ہر کوئی اپنے ہی بقا ملحوظ رکھتا ہے. واہ. اپنے ہی لیے جیتا ہے، اپنی ہی بقا ملحوظ رکھتا ہے. واہ. پرندے ہوں چرندے ہوں، گھنیری گھاس ہو، بیلیں ہوں پودے ہوں، گداور پیڑ ہوں، ندی ہو نالے ہوں، ہر جانب سے سرکنڈوں نے اپنے سر نکالے ہوں. جہاں بھی جس قدر جس کو جگہ مل جائے اس کی ہے.
वाह जहाँ भी जिस कदर जिसको जगह मिल जाए उसकी है, वो अपनी ही जगह में फैलता मजबूत होता है। वाह वो अपनी ही जगह में फैलता मजबूत होता है। और जहाँ हम लोग रहते हैं, हमारे लॉन का सब्जा जरा सा सर उठाता है तो अपना सर गंवाता है। अपने लॉन का सब्जा जरा सा सर उठाता है तो अपना सर गंवाता है। कभी जो ऊंचा नीचा सहन का हिस्सा किसी बरसात में एक झील की मानिंद भरता है तो माली उस जगह मिट्टी बिछाकर सहन को हमवार करता है। वाह चंबेली की कोई बेबाक अल्हड़ बेल उठकर नाशपाती के दरख्तों से लिपटकर झूलना चाहे तो उसको रोक देते हैं। फिर उसकी नर्म बाहें मोड़कर एक बदनुमा दीवार का पर्दा बनाकर उसको उसकी सरकशी से टोक देते हैं। क्या बात है। परिंदे हिर्स में जब मौसमी फल के दरख्तों पर उतरते हैं तो कुछ नादां शिकारी उन परिंदों पर निशाने ठीक करते हैं। वाह ये बच्चों की जेबों में छुपी माचिस की डबियाओं में भौरे भिन भिनाते हैं। कहीं कुछ लोग रंगी तितलियों का खुशनुमा एल्बम बनाते हैं। वाह वाह वाह। मेरी बीवी ने कल मुझसे शिकायत की कि बेटा रात दिन खेलों में अपना दिन गंवाता है, उसे एक डॉक्टर बनना है। और बेटी किताबों डिग्रियों में गर्क रहती है, उसे घर भी बसाना है। जरा बच्चों को समझाओ। क्या बात है। गजल पेश करता हूँ। ख्वाब में था मैं खड़ा सांपों के बीच। ख्वाब में था मैं खड़ा सांपों के बीच, चौंक कर जागा तो था सांपों के बीच। और शाम उसकी भी ज़बां पर जहर था। शाम उसकी भी ज़बां पर जहर था, जिसका सारा दिन कटा सांपों के बीच। जिसका सारा दिन कटा सांपों के बीच। और साहिरों का किस तरह टूटे भरम। किस तरह टूटे भरम, कोई तो फेंके असा सांपों के बीच। क्या बात है। वाह बहुत अच्छा। क्या खूबसूरत कलमी है। वाह क्या अच्छी जी। साहिरों का किस तरह टूटे भरम, कोई तो फेंके असा सांपों के बीच। और मरहला दुश्वार भी आसा भी था। मरहला दुश्वार भी आसा भी था। सांप था मुझ में, मैं था सांपों के बीच। मैं था सांपों के बीच और जी रहे हैं सांप नगरी में शहाब। जी रहे हैं सांप नगरी में आप खो के अपने दस्तों पा सांपों के बीच। क्या कहने में सांपों के बीच। शुक्रिया। और अब बरतानिया से मेरे ख्याल से हिंदुस्तान का रुख किया जाए और मैं दावत कलाम दे रहा हूँ प्रोफेसर शैपर रसूल साहब को। शैपर रसूल साहब के बारे में मैं कहूँगा कि 70 की दहाई से लेकर अब तक उर्दू गज़ल ने और उसके लबो लहजे ने जो सफ़र किया है, उसको हर दौर में इस्तेकाम देने वाले शोरा में एक नाम शैपर रसूल भी है। और शैपर रसूल जामे शोबे उर्दू में जामिया के प्रोफेसर हैं, दिल्ली उर्दू एकेडमी में नायब सदर हैं और बहुत उम्दा शायर हैं। तो ज़्यादा वक्त न लेते हुए सीधे शायरी पे ही आते हैं। तो शैपर रसूल साहब, मैं कुछ 3 अशार बिल्कुल ताज़ा जो कैफियत हैं उन पर और फिर एक गज़ल पेश करूँगा। इरशाद करता एक मतला यह है कि आँख में कुछ पड़ गया है, दिल में कुछ पड़ गया है। आँख में कुछ पड़ गया है, दिल में कुछ टूटा तो है। आँख में पड़ गया, दिल में कुछ टूटा तो है। दिल में कुछ टूटा तो है, इस सिसकती भीड़ से मेरा कोई रिश्ता तो है। दिल में कुछ टूटा तो है, इस सिसकती भीड़ से मेरा कुछ रिश्ता। बहुत अच्छा तो है।
ایک مطلب اور ایک شعر یہ بھی ہے کہ اتنے اپنوں میں کوئی ایک ناپنا نکلا، اتنے اپنوں میں کوئی ایک ناپنا نکلا، اے میرے شہر بتا بھی میں کہاں نکلا، واہ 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 واہ، بہت اچھا، کوئی ایک ناپنا نکلا، اے میرے شہر بتا بھی میں کہاں نکلا، لوگ نظریں بھی چرانے لگے ہمسایوں سے، کیا بات، لوگ نظریں بھی چرانے لگے ہمسایوں سے، چرانے لگے ہمسایوں سے، بیچ میں فاصلہ رکھنے کا چلن کیا نکلا، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، کیا بہت خوب، بہت شکریہ، لوگ نظریں بھی چرانے لگے ہمسایوں سے، بیچ میں فاصلہ رکھنے کا چلن کیا نکلا، کیا بات، بہت اچھا شعر، واہ واہ واہ، شاپر صاحب، یہ مطلب ہے کہ نقد انعام ہے، دستار فضیلت بھی تو ہے، واہ، نقد انعام ہے، دستار فضیلت، دستار فضیلت بھی تو ہے، لیکن اس راہ میں حائل میری عزت بھی تو ہے، کیا بات، نقد انعام ہے، دستار فضیلت بھی تو ہے، لیکن اس راہ میں حائل میری عزت بھی تو ہے، یہ شعر ملاحظہ کیجئے کہ مرحلہ عشق کا آسان نہ سمجھنا کہ یہاں، واہ، مرحلہ عشق کا آسان نہ سمجھنا کہ یہاں، آسان نہ سمجھنا کہ یہاں رنگ انکار میں ایک رنگ اجازت بھی تو ہے، کیا بات ہے، آسان نہ سمجھنا کہ یہاں رنگ انکار میں ایک رنگ اجازت بھی تو ہے، اجازت بھی تو ہے، اور اس حماقت میں بھی نقصان اٹھاتے ہیں بہت، اس حماقت میں بھی نقصان اٹھاتے ہیں بہت، ہم کو بے بات میں انکار کی عادت بھی تو ہے، حماقت میں بھی نقصان اٹھاتے ہیں بہت، ہم کو بے بات ہی انکار کی عادت بھی تو ہے، بے بات ہی انکار کی عادت، واہ، سفر ہجر جو یہ ہے تو گوارا ہے مجھے، کیا بات، سفر ہجر ہے تو گوارا ہے مجھے، اس میں بے نام سی آہٹ کی رفاقت بھی تو ہے، کیا بات، گوارا ہے مجھے، اس میں بے نام سی آہٹ کی رفاقت بھی تو ہے، کیا بات، واقف ہیں میری قوم کی پامالی سے، واہ، آپ واقف ہیں میری قوم کی پامالی سے، کچھ ہیں اعمال کچھ اپنوں کی عنایت بھی تو ہے، واقف ہیں میری قوم کی پامالی سے، کچھ ہے اعمال کچھ اپنوں کی عنایت بھی تو ہے، غزل کا مقطع میں پیش کر رہا ہوں، مقطع حاضر ہے کہ مسند وقت کو ٹھکرانے میں شامل شہ پر، مسند وقت کو ٹھکرانے میں شامل شہ پر، مصلحت ہوگی تو ہوگی میری وحشت بھی تو ہے، کیا بات، وقت کو ٹھکرانے میں شامل شہ پر، واہ، مصلحت ہوگی تو ہوگی میری وحشت بھی تو ہے، کیا کہنے، بتائیے کچھ شعر اور پیش کر سکتا ہوں میرے خیال سے، ٹھیک ہے، ایک غزل کا مطلب ملاحظہ کیجئے کہ پاؤں صحرا کرتا ہوں، آنکھیں لہو کرتا ہوں، پاؤں صحرا کرتا ہوں، آنکھیں لہو کرتا ہوں میں، تیمم کرتا ہوں اور شب وضو کرتا ہوں میں، کیا بات، پاؤں صحرا کرتا ہوں، آنکھیں لہو کرتا ہوں میں، دن تیمم کرتا ہوں اور شب وضو کرتا ہوں میں، کیا کہنے، بہت شکریہ، شعر ملاحظہ کیجئے کہ شعر تو میرے سبھی سے بات کرتے ہیں مگر، سبھی سے بات کرتے ہیں، بات کرتے ہیں مگر شعر کے پردے میں اس سے گفتگو کرتے ہیں، کیا بات ہے، بات کرتے ہیں مگر شعر کے پردے میں اس سے گفتگو کرتا ہوں میں، جب انا سے لڑتا ہوں تو آئینہ بن جاتا ہوں، جب انا سے لڑتا ہوں تو آئینہ بن جاتا ہوں، اور پھر خود کو ہی اپنے روبرو کرتا ہوں، اپنے روبرو کرتا ہوں،
بہت شکریہ حضرات. یہ شعر اور ملاحظہ کیجیے کہ یہ کہ ملبوس جنوں ہے یا لباس آگہی. واہ. یہ کہ ملبوس جنوں ہے یا لباس آگہی. لباس آگہی چاک بھی کرتا ہوں خود ہی خود رفو. پڑھیے پڑھیے بہت اچھا. جنوں ہے یا لباس آگہی چاک بھی کرتا ہوں خود ہی خود رفو. یہ شعر بھی ملاحظہ کیجیے کہ ایک زمانہ تھا، ایک زمانہ وہ بھی تھا جب میں تھا ہر طرف. ایک زمانہ وہ بھی تھا جب میں تھا ہر طرف. جب میں تھا ہر طرف، جب سے دیکھا ہے تجھے بس تو ہی تو کرتا ہوں. کیا بات ہے. جب میں تھا ہر طرف، جب سے دیکھا ہے تجھے بس تو ہی تو کرتا ہوں. مقصد غزل کا ہے کہ عشق شہ پر لمحہ بھر میں دم بخود ہو جاتا ہے. واہ. دم بخود ہو جاتا ہے. حسن کا جب نام لے کر اس پہ چھو کرتا ہوں. چھو کا استعمال کیا ہے. ہو جاتا ہے. عشق کا جب نام لے کر اس پہ چھو کرتا ہوں. اچھا ہے. بہت اچھا. تو سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اور جناب صدر جناب حسن کمال صاحب کو دعوت کلام دیتے ہوئے حسن کمال صاحب کے تعارف کی یہاں تو کم سے کم کسی کو ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی زیادتی ہوگی اگر تعارف نہ کرایا جائے. صحافی، کالم نگار، پولیٹیکل کمنٹیٹر اور عمدہ شاعر تو اس کو تو کہنے کی بات ہی نہیں ہے. ان کی شاعری میں ترقی پسندی اور کلاسیکی روایت کا امتزاج ملتا ہے. صوفیانہ روایات کی بھی جھلک پائی جاتی ہے. تو میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے دعوت کلام دے رہا ہوں عزت مآب جناب حسن کمال صاحب کو کہ وہ اپنے کلام سے نوازیں. حسن کمال صاحب. شکریہ. ایک نظم سنانا چاہتا ہوں. ارشاد گرامی. ہو سکتا ہے کہ پورا وقت کنزیوم کر لے، مگر اگر ایسا ہوا تو پھر ایک دوسرے والے 5 منٹ بعد ایک ہماری وہ ہے لائن اپ کی ہوئی ہے میٹنگ اس کے بعد. بہرحال ارشاد. نظم ہے، اس کا عنوان ہے معجزہ. کیا معجزہ. پنجاب کے ایک گاؤں میں ایک ویران اور بوسیدہ مسجد کو دیکھ کر. جی. پنجاب کے ایک گاؤں میں ویران اور بوسیدہ مسجد کو دیکھ کر معجزہ. یہ اس گاؤں سے میرا پہلا گزر تھا. گاؤں سے میرا پہلا گزر تھا. حویلی میں اپنے پرانے شناسا کے میں شب بسر تھا. کیا بات. رات کا وقت تھا، تیرگی چھا رہی تھی، مگر نیند آنکھوں سے کترا رہی تھی. کیا بات. رات کا وقت تھا، تیرگی چھا رہی تھی، مگر نیند آنکھوں سے کترا رہی تھی. میں اٹھا اور کمرے کی کھڑکی کو کھولا تو باہر بہت خوبصورت سما تھا. واہ. میں اٹھا اور کمرے کی کھڑکی کو کھولا تو باہر بہت خوبصورت سما تھا. گھروں کی چھتیں، راستے، باغ اور کھیت سب دودھیا چاندنی میں نہائے ہوئے تھے. 14ویں رات کا چاند جلوہ فشاں. 14ویں رات کا چاند جلوہ فشاں. میری نظریں بھٹکنے لگیں اور بھٹکتے بھٹکتے ایک جگہ پہ رکی اور رکی رہ گئی. میری نظریں بھٹکنے لگیں اور بھٹکتے بھٹکتے ایک جگہ پہ رکی اور رکی رہ گئیں. سامنے دور ٹیلے پہ درختوں کے پیچھے، سامنے دور ٹیلے پہ درختوں کے پیچھے ایک ویران بوسیدہ مسجد نظر آ رہی تھی. داستاں گزرے وقتوں کی دہرا رہی تھی. ایک ویران بوسیدہ مسجد نظر آ رہی تھی،
दास्तां गुजरे वक्तों की दोहरा रही थी। उसके मीनार टूटे हुए थे, उसका गुंबद भी चिटका हुआ था, उसकी दीवारें थी जाबजा मुनहदिम, और वजू खाना उजड़ा पड़ा था। क्या बात। उसके मीनार टूटे हुए थे, उसका गुंबद भी टूटा हुआ था, उसकी दीवारें थी जाबजा मुनहदिम, और वजू खाना उजड़ा पड़ा था। वाह। बड़े दुख से मैंने ये सोचा, ये वीरान बोसीदा मस्जिद कभी तो रही होगी आबाद ये भी। बड़े दुख से मैंने ये सोचा, ये वीरान बोसीदा मस्जिद कभी तो रही होगी को आबाद ये भी। इसके गूंजती होंगी इसके मीनारों से हर दिन पंज वक्ता नमाजें अजाने, गूंजती होंगी इसकी अजानों से हर दिन पंज वक्ता अजाने। ये वजू खाना आबाद होगा, लोग करके वजू भीगे चेहरे लिए सब बसफ बांधे नियत इबादत में मसरूफ भी रहते होंगे। इसके दालान में गांव वालों के बच्चे तिलावत में मसरूफ भी रहते होंगे। क्या हुआ तो फिर क्या हुआ, कहाँ खो गई वो अजाने, कहाँ जा छुपे वो नमाजी। क्या खुदा को नमाजों की हाजत नहीं रह गई थी, अपने बंदों के सजदों की कोई जरूरत नहीं रह गई। क्या खुदा को नमाजों की हाजत नहीं रह गई थी, अपने बंदों की सजदों की कोई जरूरत नहीं रह गई थी। बड़े दुख से मैंने ये सोचा और यही सोचते सोचते सो गए। बड़े दुख से मैंने ये सोचा और यही सोचते सोचते सो गया। नींद पूरी हुई जब तो पौ फट रही थी, सियाही की चादर इधर से उधर हट रही थी। नींद पूरी हुई तो पौ फट रही थी, सियाही की चादर इधर से उधर हट रही थी। कदरे बेताब होकर उठा मैं और खिड़की से झांका, वो वीरान बोसीदा मस्जिद मलगजे से उजाले के चादर में लिपटी यूं ही खामोश गुमसुम खड़ी थी। यूं ही खामोश गुमसुम खड़ी थी। मैं उसे देखता ही रहा, मेरी नजरें हटी भी नहीं थी कि एक मोजज़ा हो। मेरी नजरें हटी भी नहीं थी कि एक मोजज़ा हो गया। दूर साहिल से आती हुई हवाओं का एक तेज झोंका आके मस्जिद के गुंबद से टकरा गया। दूर साहिल से आती हवाओं का एक तेज झोंका आके गुंबद से टकरा गया और अचानक परिंदे चहकने लगे। सैकड़ों थे परिंदे। मुझको ऐसा लगा जैसे चहकार उनकी अज़ां बन के चारों तरफ गूंजती। मुझको ऐसा लगा जैसे चहकार उनकी अज़ां बन के चारों तरफ गूंजती हो। मैंने हैरत से देखा कि खिड़की के नीचे नन्हे पौधों पे सब नीलगू सुर्ख और जर्द कलियों के चेहरे थे भीगे हुए, जैसे शबनम से सबने वजू कर लिया। मैंने हैरत से देखा शजर सब बसब बांधे नियत इबादत में मसरूफ हैं। मैंने हैरत से देखा कि मस्जिद की टूटी मुंडेरों पे बैठे कबूतर तिलावत में मसरूफ हैं। बड़ा रूह परवर समा था। मैं गुमसुम खड़ा था। अचानक लगा गैब से जैसे कोई सदा आ रही हो। अचानक लगा गैब से कोई जैसे सदा आ रही हो कि नादान बंदे हकीकत से अनजान बंदे तू हैरान क्यों है, परेशान क्यों है? तुझे क्या खबर ही नहीं है कि अब तेरे रब को अपने बंदों की झूठी नमाजों की हाजत नहीं रह गई है। उनके बेगुन सजदों की कोई जरूरत नहीं रह गई है। वो माबूद है, देख ले उसके आबिद बहुत हैं। वो मस्जूद है, देख ले उसके साजिद बहुत हैं। मैं नादिम पशीमान गुमसुम खड़ा देखता रह गया। मुझसा रोनुमा हो चुका। वाह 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 वाह, बहुत खूबसूरत।
वाह, एक नज्म और सुनाए। जरूर, एक नज्म अर्ज करता हूँ। उन्वान है मुझे खबर है तुम्हें खबर। मुझे खबर है तुम अपने अंजाम से बेखबर नहीं हो। वाह, मुझे खबर है तुम अपने अंजाम से बेखबर नहीं हो। तुम्हें खबर है कि तुमसे पहले हजारों जाबिर, हजारों सफ़ाक लुक़मा खाक बन चुके। वाह वाह, तुम्हें खबर है कि तुमसे पहले हजारों जाबिर, हजारों सफ़ाक लुक़मा खाक बन चुके हैं। वाह, तुम्हें खबर है कि इस जमीन पर गुरूर से तन के जो चले हैं वाह, वो एक दिन मुंह के बल गिरे। वाह वाह, तुम्हें खबर है कि इस जमीन पर गुरूर से तन के जो चले हैं वो एक दिन मुंह के बल गिरे। जी। तुम्हें खबर है वो बुत शिकन नाम जिसका है वक्त अब तक, वाह, हजारों झूठे खुदाओं के बुत गिरा चुका है। क्या बात है, वाह। तुम्हें खबर है वो बुत शिकन नाम जिसका है वक्त अब तक, हजारों झूठे खुदाओं के बुत गिरा चुका है। गुरूर उनके मिटा चुका है। वाह, गुरूर उनका मिटा चुका है। तुम अपने अंजाम के तसव्वुर से कांपते हो। क्या बात। तुम अपने अंजाम के तसव्वुर से भागते हो। तुम अपने अंजाम के तसव्वुर से कांपते हो। तुम अपने अंजाम के तसव्वुर से भागते हो। वाह, तुम अपनी आवाज की गरज को बढ़ा लो चाहे, वाह, तुम अपनी आवाज की गरज से डरा लो चाहे, वाह, मगर ये सच है कि तुम तो खुद ही डरे हुए। क्या बात। तुम अपनी आवाज की गरज को बढ़ा लो चाहे, तुम अपनी आवाज की गरज से डरा लो चाहे, तुम्हें मगर ये सच है कि तुम तो खुद ही डरे हुए। वाह, वो माएं जिनके जिगर के गोशे बिछड़ चुके हैं, क्या बात। उनकी आंखों से डर रहे हो। वाह, वो माएं जिनके जिगर के गोशे बिछड़ चुके हैं, तुम उनकी आहों से डर रहे हो। वो नौजवान जिनके ख्वाब सारे उजड़ चुके हैं, तुम उनके ख्वाबों से डर रहे हो। वो बच्चियां जिनकी इस्मतों को हवस के कदमों ने रौंद डाला, तुम उनकी चीखों से डर रहे हो। वाह, कि तुम तो उस दिन से डर रहे हो जो आके तुमसे जवाब लेगा। वाह, कि तुम तो उस दिन से डर रहे हो जो आके तुमसे हिसाब लेगा। मुझे खबर है मैं अंजाम से बेखबर नहीं। क्या अच्छा। वाह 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 वाह। गजल है ये, जमीन मैंने आसमान से ली है, ये खैराबादी की जमीन है। ये बहुत मशहूर गजल है। इलाजे दर्द दिल तुमसे मसीहा हो नहीं सकता, मैं तुम अच्छा कर नहीं सकते, ये अच्छा तो जमीन उन्हीं की है। तो बकौल अनीस के हम आसमान से लाए जमीन। अर्ज करता हूँ मतलब बर्दाश्त के लिए कि अभी चुप है, रहेंगे चुप हमेशा हो नहीं सकता। क्या बात, क्या अभी चुप है, रहेंगे चुप हमेशा हो नहीं सकता, हमारा यार भी वाकिफ है ऐसा हो नहीं सकता। क्या बात। अभी चुप है, रहेंगे हो नहीं सकता, हमारा यार भी वाकिफ है ऐसा हो नहीं सकता। हमारे और उसके दरमियान एक जंग जारी, हमारे और उसके दरमियान एक जंग जारी है। वो सजदा चाहता है हमसे सजदा हो नहीं सकता। हमारे और उसके दरमियान जंग जारी है। वो सजदा चाहता है हमसे सजदा हो नहीं सकता। वो सजदा चाहता है हमसे सजदा हो नहीं सकता। तो जो अपने नाज बरदारों से आंखें फेर लेता हो, जो अपने नाज बरदारों से आंखें फेर लेता हो, वो तोता चश्म दुनिया में किसी का हो नहीं सकता। मुझे किसी ने बताया कि किसी महफिल में ये शेर
لال کشن اڈوانی صاحب کو سنایا گیا تو بڑے خوش ہوئے. جو اپنے لاز برداروں سے آ کے بیر لوٹا ہو وہ طوطا چشم دنیا میں کسی کا ہو نہیں سکتا. اور شیر ملتا فرمائے طوطا چشم دنیا میں کسی کا ہو نہیں سکتا. کہ اداکاری پہ جس کی شخصیت ہو منحصر ساری. اداکاری پہ جس کی شخصیت ہو منحصر ساری وہ سچا لگ تو سکتا ہے وہ سچا ہو نہیں. کیا بات ہے. اداکاری پہ جس کی شخصیت ہو منحصر ساری وہ سچا لگ تو سکتا ہے وہ سچا ہو نہیں سکتا. بالکل درست. وہ سچا لگ تو سکتا ہے وہ سچا ہو نہیں سکتا. اور بدل لے بھیس چاہے لہجہ اپنا خوشنما کر لے. کیا بات. بدل لے بھیس چاہے لہجہ اپنا خوشنما کر لے. جو قاتل رہ چکا ہو وہ مسیحا ہو نہیں. کیا بات ہے. واہ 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 واہ. چاہے لہجہ اپنا خوشنما کر لے. جو قاتل رہ چکا ہو وہ مسیحا ہو نہیں سکتا. وہ کر نہیں سکتا حسن امید کیوں رکھے. کرم وہ کر نہیں سکتا حسن امید کیوں رکھے. اور ستم جو ہو چکا اس سے زیادہ ہو نہیں سکتا. وہ کر نہیں سکتا حسن امید کیوں رکھے. ستم جو ہو چکا اس سے زیادہ ہو نہیں سکتا. پھر سے چکا کرے. بدل لے بھیس چاہے لہجہ اپنا خوشنما کر لے. بدل لے بھیس چاہے لہجہ اپنا خوشنما کر لے. جو قاتل رہ چکا ہو وہ مسیحا ہو نہیں سکتا. قاتل رہ چکا ہو. اتنی خوبصورت محفل کے بعد میں جناب حسن کمال صاحب جو اس نشست کے صدارت فرما رہے تھے ان سے اجازت کے ساتھ اس محفل کا اختتام کا اعلان کرتا ہوں. اور مجھے اس وقت جوش کا ایک قطعہ یاد آ رہا ہے. حالانکہ انہوں نے بزم مینوشی کے لیے کہا تھا, میں بزم سخن کے لیے اسی بات کو کہہ رہا ہوں کہ ہم نشیں اف اختتام بزم مینوشی نہ پوچھ. ہو رہا تھا اس طرح محسوس ہوش آنے کے بعد جس طرح دیہات کے اسٹیشنوں پر دن ڈھلے ایک سکوت مزمحل گاڑی گزر جانے کے بعد. تو اس نشست کے بعد تو کچھ ایسی ہی فیلنگ کم سے کم مجھے ہو رہی ہے اور یقیناً آپ لوگوں کو بھی ہو رہی ہوگی. تو آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ اس نشست میں شرکت کے لیے.